بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب قدر کی فضیلت. اور تو کیا سمجھا شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، یعنی اس ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. اور یہ 1000 مہینے تقریباً 83 سال اور 4 مہینے بنتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اس رات کے اندر عبادت کرنے کی کوشش کریں. شب قدر کی نشانی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے خواب میں شب قدر دیکھی لیکن مجھے پھر بھلا دیا گیا. یہ رمضان المبارک کی آخری اشرے کی تاک راتوں میں سے ایک رات ہے. یہ باوقار ہے، نہ زیادہ گرم ہوتی ہے نہ زیادہ ٹھنڈی ہوتی ہے. اس میں شیطان نہیں نکلتا، یہاں تک کہ صبح صادق ہو جاتی ہے. اس رات کے بعد آنے والی صبح جب سورج نکلتا ہے تو اس میں زیادہ گرمی نہیں ہوتی. مسلم شریف کی یہ حدیث ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ شب قدر کون سی رات ہے تو میں کیا دعا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ، اگر تم شب قدر پاؤ تو یہ دعا کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اے اللہ، بے شک تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، پس مجھے بھی معاف کر دے.